चलें जी, आज मैं आपको 1997 का एक किस्सा सुनाता हूँ। जब मैं एसएचओ गढ़ महाराजा झांग में था, तो एक बहुत बड़ा मुनश्शात फ़रोश था जूरी भट्टी। और जब मैं झंग पोस्टिंग ही हुई है तो वहाँ 3 डैन थे, जिनको कहा जाता था कि ये अमाज गाह है मुनश्शात फ़रोशों की। उनमें से एक गेलपुर था जहाँ जूरी भट्टी रहा करता था। एक इधर मोचीवाला में था जिसे सेमेदी चौक कहा जाता था। और एक शोरकोट सिटी थाना में था जिसे कक्की नाव कहा जाता था। तो ज़ाहिर है जब मैं गढ़ महाराजा एसएचओ लगा तो आपको पता है, बहुत से दोस्तों को पता है कि मेरे फादर जो हैं वो एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर थे। और ज़ाहिर है वो बचपन से ही मुनशियात के बारे में जो मेरी नॉलेज थी वो यही थी कि इंतहाई नफ़रत थी। सारी ज़िंदगी मेरे वालिद एक्साइज में होते हुए इन्हीं ड्रग स्पेंडलर्स पे और मुनशियात फरोशों पे रेड करते रहे। एनीवेज, तो जाते ही मैंने इसके बारे में पता किया, क्योंकि ये बड़ा मशहूर व मरूफ था। मुनशियात उन दिनों में आइस शाइस तो नहीं होती थी, ये हीरोइन का काम ही करता था, चर्च अफ्यून जो भी मिल जाए। तो इसका घर जो है वो गेलपुर जो है वो मेरे लिए बड़ी हैरत वाली बात थी कि वो बिल्कुल सड़क के ऊपर था। यानी जो रोड जाती है 18 से अहमदपुर सियाल और आगे रंगपुर वगैरह में, तो ये मेन रोड पे था। तो पूछा भी इर्द गिर्द से कि क्यों नहीं पकड़ा जाता, तो कोई सेटिस्फाइंग आंसर नहीं था। बल्कि मैंने 2-3 रेड किए इस पे, तो हर दफ़ा मुज़फ़्फ़र खान सियाल अल्लाह जन्नत नसीब करे, वो वहाँ 3 दफ़ा एमपीए थे और सियाल कौम के वो रिप्रेजेंटेटिव भी थे। मेरे साथ उनका बहुत अच्छा ताल्लुक़ था। एहसन कॉलेज में पढ़े हुए थे, बैडमिंटन हम रात को जब भी टाइम मिलता है इकट्ठे खेलते थे। तो वो उसके सिफारशी थे। तो मैं उनसे पूछता था, मैंने कई दफ़ा उनसे पूछा कि एक मुनशियात फ़रोश है और रिनोन मुनशियात, तो आप क्यों उसकी सिफारिश करते हैं? तो उनका ये था कि यार कौन सी सिफारिश, बस यूँ समझो कि मैं कंबल को छोड़ता हूँ, कंबल मुझे नहीं छोड़ता। तो मेरे ज़हन में था कि ये इतना कोई ख़ास नहीं, अदरवाइज़ तो ये है कि मैं गिला भी करता हूँ उनसे। लेकिन मुझे पता था कि जब मैंने इसको पकड़ लिया तो फिर मुज़फ़्फ़र खान साहब के लिए भी ये मुमकिन नहीं होगा कि वो उसकी सिफारिश करें। वो 2-3 दफ़ा जो रेड किया तो वो काबू तो ना आया, लेकिन मैंने उसकी रैकी, बल्कि उसमें सबसे पहले मैंने ये स्टार्ट कर दिया कि जब भी मैं मेन रोड पे जाता गढ़ मोड़ पे, तो मैं गाँव से होके गुज़रता। गेलपुर में मैंने आना जाना, जब भी सरकारी गाड़ी पे होना, कहीं मैं जा रहा हूँ, तो गेलपुर के अंदर से मैंने गलियों से गुज़ार के जानी गाड़ी। तो उससे ये हुआ कि इसकी गाकी खासी कम होगी। जब एसएचओ हर वक्त आपके गांव में फिरता रहे तो डेफ़िनेटली वो एप्रीहेंशन तो हो जाती है गाहकों को। तो बस ये मैंने किया। इतनी देर में कुछ मैं सेट भी हो गया वहाँ और कुछ मेरे मुखबिर डेवलप हो गए। तो एक दिन ऐसा हुआ कि मुझे मुखबिर मिली कि इसके पास अच्छी कंसाइनमेंट आई। तो मैंने इस पे रेड किया, इसकी गाड़ी को फ़ॉलो किया। अब ये गाड़ी बेवकूफ़ी इसने ये की कि ये गाँव में लेके चला गया गाड़ी। तो ये सेटल होगी बात कि अब ये आगे आ गया और हम पीछे हैं। तो सरकारी गाड़ी से मैं उतरा, इसने गाड़ी छोड़ी आगे और ये भागने लगा। तो उन दिनों में मैं बड़ा फिट था, ज़रा मैं कोई 32 साल एज थी मेरी और मैं अपने कांस्टेबल्स सबसे फिट था। तो मैं ही इसके पीछे था, वो उस दौड़ में सबसे आगे जूरी के पीछे मैं था। अब जूरी साहब जो हैं वो चढ़ गए कोठे पे, ज़रा उसका गाँव था, तो मैं इसके पीछे-पीछे था। तो एक जगह ऐसी आ गई जहाँ वो कोठा था, छत थी और उसके पर्दे नहीं थे। तो अब एक साइड पे जोरी साहब खड़े थे नुक्कड़ पे, जहाँ नीचे कोई 2 मंज़िल नीचे कोई चीज़ नहीं थी, नीचे वो गहराई थी। और एक नुक्कड़ पे मैं खड़ा था और मेरे हाथ में पिस्टल था। तो मैंने पूछा जोरी से, मैंने कहा अब क्या करना है जोरी? तो उसने वो पंजाबी में कहा, उन्होंने कहा शेखा तेरे हाथ नहीं आना, मरना कबूल है। और उसने छलांग लगा दी वो 2 मंज़िल बिल्डिंग से। तो ये भी ताज्जुब वाली बात थी कि इस हद तक वो डेस्परेट था या मुझसे वो इस हद तक ख़ाइफ़ था। बल्कि अब नीचे गए तो पता चला कि जोरी साहब जो हैं वो दोनों टाँगें टूट गई हैं उसकी। तो बहुत ही मेरे क्लोज़ फ्रेंड थे, वो भी बैडमिंटन मेरे साथ खेलते थे, डॉक्टर रफ़ीक गल्लू, जो उधर वो हॉस्पिटल था उसके वो इंचार्ज थे। तो बस वो उसको उठाया, तो इतने अरसे में पीछे से मुझे पता चल गया कि वो खासी कंसाइनमेंट जो है वो गाड़ी से मिल गई थी। तो अब मैं शेर हो गया। तो डॉक्टर साहब के पास ले गए उसे। डॉक्टर साहब से मैंने रिक्वेस्ट की कि बस इसको जो है ना जी वो ऊपर से इसका वो इसको करना है
مطلب اس کی کوئی ٹانگیں جوڑنے کے لیے میں آپ کے پاس نہ ہی آپ آرتھوپیڈک ہے، بس اس کے اوپر کچھ اس طرح کا حساب کر دیں گے، یہ یوں لگے جیسے اس کا اوپر سے ریپ اپ ہو گیا ہے یا اس کی ٹانگیں جڑ گئی ہیں، لیکن اس کو ایسے ہی رہنے دیں گے۔ تو بس وہ چیختا چلاتا جیسے جیسے وہ اس کی درد بڑھتی جا رہی تھی، جیسے جیسے اس کی وہ ٹانگیں ٹوٹی ہوئی تھی، ظاہر زخم جو تھا یا بریکیج کی وجہ سے اب وہ مطلب جو ہے نا وہ چیخ چلا رہا تھا، تو اسے تھانے لے کے آیا تو وہ ظاہر ساری طرح پتہ بھی چل گیا۔ تو میرا خیال ہے مظفر خان صاحب نے ہی ڈی پی او صاحب کو بتایا۔ ڈی پی او صاحب میر زبیر تھے اینڈ ہی واز ویری کائنڈ ٹو می۔ کیپٹن زبیر بعد میں وہ علیحدہ بات ہے کہ انہی کی وجہ سے پھر میں ڈی ایس پی بھی نہیں ہو سکا اور انہوں نے مجھے سزائیں دی، لیکن اس وقت میں ان کے بہت زیادہ نزدیک تھا۔ تو ان کو پتہ چلا تو ان کی کال آ گئی، انہوں نے کہا پکڑ لیا آپ نے جوری کو؟ میں نے کہا جی پکڑ لیا۔ کہتے میں آ رہا ہوں تھانے۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے۔ تو وہ تھانے ان کے آتے وہ جو اس کی وہ بینڈیج کروانی تھی وہ بھی کروا لی میں نے، اور ایک کمرے میں وہ لٹا دیا اسے۔ تو میرا خیال کو ہفتے والا دن ہی تھا، تو کوئی آلریڈی کوئی اتنا مجھے وہ ٹینشن بھی نہیں تھی کہ ابھی اس کا کوئی فوری ضرورت ہے کوئی بیلف شیلف آنے کا، یا کوئی ویسے بھی بڑا متروک بہت دور دراز کا تھانا تھا، ان دنوں میں اتنا فیشن نہیں تھا۔ تو وہ آ گئے ڈی پی او صاحب، اتنے عرصے میں اس کی جو کنسائنمنٹ تھی وہ ہم نے، اور اس کے پرچے جو تھے پچھلے اس کا ریکارڈ شکارڈ نکال کے ہم نے رکھا ہوا تھا۔ تو آئے میر صاحب ڈی پی او صاحب، ان کے ساتھ واقعی وہ مظفر خان سیال صاحب تھے، ایک دو بندے اور تھے۔ تو ان کے ہاتھ میں اسٹک تھی کیپٹن صاحب کے، وہ جو پولیس والے آفیسرس کی اسٹک ہوتی ہے۔ تو اب مجھے انہیں بتانے کی ضرورت نہیں پڑی کہ جوہری صاحب کدھر ہیں۔ وہ جوہری صاحب کی آوازیں اتنی بلند، وہ دل خراش قسم کی چیخیں مار رہا تھا کہ وہ جس کمرے سے آ رہی تھی ڈی پی او صاحب سیدھے ادھر ہی چلے گئے۔ تو میں بھی چلا گیا ساتھ، مظفر خان بھی تھا۔ تو وہ اب لیٹا ہوا تھا، تو اسے انہوں نے پوچھا کہ کیا ہوا جوہری؟ تو جوہری نے کہا جی کہ مجھے شیخ صاحب نے اٹھا کے چھت کے نیچے پھینک دیا۔ تو ڈی پی او صاحب نے کہا اچھا، تو واقعی ایسا ہی ہوا ہے؟ اس نے کہا جی۔ تو اس نے کہا کیا ہوا پھر؟ اس نے کہا جی کہ میری یہاں سے ٹانگ ٹوٹ گئی، میری یہاں سے ٹانگ ٹوٹ گئی۔ تو کیپٹن صاحب نے مجھے پوچھا، بلکہ جوہری سے پوچھا، اس نے کہا وہ اس کے وہ ایک ایسی جگہ پہ جہاں وہ بتا رہا تھا کہ وہ نہیں ٹوٹی، پٹ پہ اس کے، تو وہاں سوٹی رکھی، اسٹیک رکھی، اور اس کا جوہری یہاں سے تو نہیں ٹوٹی تمہاری ٹانگ؟ تو جوہری نے کہا نہیں جی۔ تو مجھے دیکھ کے کہتے ہیں کیپٹن صاحب، اس نے کہا یہاں سے بھی توڑ دو اس کی، اور یہ کہہ کے باہر نکل گئے۔ اب اس طرح کی بات ہونے میں زارا مظفر خان کو تو چھپنے کے لیے جگہ ہی نہیں مل رہی تھی، وہ بھی ساتھ ہی نکل گیا۔ اب جب یہ چلے گئے سارے اور اس کا کچھ نہیں بنا جوہری کا، تو اس نے پھر اس نے کہا جی میری ٹانگیں چلے جائیں گی تو مہربانی کریں مجھے۔ تو میں نے کہا یار میں تو تمہارا کوئی دشمن نہیں ہوں، جو کنسائنمنٹ مجھے رات کو پتہ چلا ہے یہ پوری نہیں ہے، تو بس وہ کوئی جتنی وہ کنسائنمنٹ مجھے پتہ چلا تھا اس نے وہ پوری کی، اس پہ پرچہ دیا، اور مطلب جو ہے نا جی وہ کیفر کردار تک پہنچا، اس کو سزا ہو گئی۔ یہ اس کے بعد پھر 2013 میں، یہ 1997 کی بات ہے، تو 2013 میں میری ڈیوٹی دوبارہ جنگ میں لگی۔ شہباز شریف صاحب آ رہے تھے، ایک وہ پول کا افتتاح تھا، تو میں نے اس کو 1997-98 کے بعد میں نے اسے 2013 میں دوبارہ دیکھا، تو میں ڈیوٹی پہ تھا، تو مجھے پتہ چلا جی کہ یہ جوہری بٹی ہے، کوئی کانسٹیبل پرانا تھا، اس نے مجھے بتایا، اور وہ لمپ کر رہا تھا۔ تو لمپ تو میں بھی کر رہا تھا، کیونکہ 2010 میں مجھے ایک انسیڈنٹ میں فائر لگ گیا تھا اور میری ٹانگ پیرالائز ہوئی تھی، ٹانگ کمزور ہوگی رائٹ۔ تو میں اپنے آپ کو اینالائز کر رہا تھا کہ دیکھیں میں نے یونیفارم پہنی ہوئی، جب میں لمپ کرتا ہوں یا میں لنگڑا کے چلتا ہوں تو یہ میرے لیے ایک آنر والی بات ہے کہ چلیں ایسے ہی ہے جیسے کوئی میڈل لگا ہوا ہے۔ اور بہت خوبصورت، جب میں ینگ ایج پہ تھا تو مجھے یونیفارم بہت اچھی لگتی تھی، تو بعد میں ذرا وہ لنگڑاتے ہوئے شاید وہ عام لوگوں کے لیے میں مطلب جو ہے نا جی وہ کہہ لیں کہ وہ خوبصورت تو نہیں رہا تھا، لیکن یہ ہے کہ وہ اندر کی خوبصورتی تھی کہ چلیں یہ ایک ڈیورنگ جاب جو ہے وہ ایک ان دا لائن آف ڈیوٹی میری ٹانگ پہ رہی، اور جب میں نے اس کو دیکھا تو وہ جیسے وہ لنگڑا کے چل رہا تھا، تو یہ بھی ایک میرے لیے ایک آنر والی بات تھی۔ ایک میڈل اور مجھے لگ رہا تھا کہ یہ میرے سینے پہ لگا ہے، کیونکہ وہ جو لنگڑاہٹ تھی وہ کسی پولیس مقابلے میں تھی، لیکن آن ادر سائڈ تھی، وہ ان دا لائن آف ڈیوٹی نہیں تھی، بلکہ ایک مجرم جو تھا اس کو کیفر کردار پہنچانے تک وہ پہلا قدم تھا۔ تو یہ فرق جو تھا وہ میں نے بڑا انجوائے کیا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔
تو آج میرا دل کر رہا تھا کہ میں آپ سے یہ شیئر کروں، تو بس میں نے آپ کو بتایا کہ یہ اس طرح کے انسیڈنٹ جو ہیں وہ پولیس آفیسر کی لائف میں آتے رہتے ہیں.